نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear viewers آپ کے فیورٹ روحانی چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے یرقان کا روحانی علاج. یرقان کالا ہو یا پیلا کسی بھی قسم کا ہو, اللہ وحدہ لا شریک ہر بھائی بہن کو, بچے بڑے بوڑھے کو اس مرض سے محفوظ رکھے. اگر آپ کے گھر میں بھی خدا نخواستہ کوئی یرقان کا مریض موجود ہے تو آپ یہ پاورفل عمل کریں. انشاءاللہ العزیز اس عمل کی برکت کے ساتھ یرقان کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا. اس کے لیے آپ کو جو روحانی عمل کرنا ہے وہ سورہ صف کی آیت نمبر 1, بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم. آپ اس آیت مبارکہ کو روزانہ پڑھیں گے اور پڑھنے کی ترتیب یہ ہوگی کہ آپ 101 مرتبہ سورہ صف کی اس پہلی آیت کو پڑھیں اور اس کے بعد سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 4 ایاک نعبد و ایاک نستعین 162 مرتبہ پڑھیں, اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ. اس کے بعد یہ آپ پڑھ کر پانی پر دم کر دیں اور مریض کو بکثرت یہ پانی پلائیں. روزانہ یہ عمل کریں 21 دن تک بلا ناغا. انشاءاللہ العزیز 21 دن کے اندر اندر یرقان کالا پیلا کسی بھی قسم کا ہو, انشاءاللہ العزیز اللہ کی قدرت حکمت کے ساتھ وہ ختم ہو جائے گا. میں دعا گو ہوں اللہ تعالی ہر بھائی بہن کو یرقان جیسے امراض سے محفوظ رکھے. اجازت چاہیں گے, پھر ملیں گے کسی نئے روحانی ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.